अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, एक अकेला वाहिद अल कहार, कायनात का बादशाह। दिखा दिया उसने, क्या दिखाया? बचा लिया गया ना। मरी के अंदर क्या हुआ? थमा तूफान, तब्दीली आई मौसम में, गर्मी बढ़ी वहाँ पर, मौसम थम गया ना वहाँ पर जो बरस रहा था कितने दिनों से। दिखा दिया उसने अपनी ताकत को कि वो जब चाहे मौसम पलट सकता है, वो जब चाहे तूफान को भी थाम सकता है। हो गई हेल्प बहुत सारों की। और बातिल खुदाओं के लश्कर, बातिल माबूद और बातिल जितने भी इस कायनात में जिन्हें माना जाता, पूजा जाता अल्लाह के मुकाबले पे, वो आकर अल्लाह को रोक नहीं सके मौसम पलटने से। वो आकर अल्लाह को रोक नहीं सके गर्मी बढ़ाने से। वो आकर अल्लाह को रोक नहीं सके। कैसे रोकते? अगर उनका वजूद होता तो रोकते ना, है? कैसे रोकते? नहीं था वजूद उनका, और न कभी था, न कभी होगा, न कभी पहले था, न कभी आज है। इस कायनात का खुदा और इस पर इख्तियारात रखने वाला सिर्फ एक अकेला अल्लाह वाहिद अल कहार है। वही है जो मौसमों को पलट देता है। आज क्या है? आज 10 जनवरी 2022 है। मौसम तो देख लो पहले, ये लाहौर का है, ये लाहौर का मौसम देख लो, हैं? दोपहर का भी दिखाऊंगा इंशाल्लाह, फिर शाम का भी दिखाऊंगा इंशाल्लाह, लाहौर का ही। मरी के साथ जो हुआ 9 जनवरी 2022 के दिन, हमारे कल नहीं था तो और क्या है? उनके लिए जो अपनी अकल को इस्तेमाल करते हैं। ये क्या हुआ? अचानक लेजेंड की एंट्री हो जाती है, इवेंट में तब्दीली हो गई फिर से अल्लाह के फजल से। बताया तो था, फेसबुक पर क्लेम है, लिखा हुआ है वाज़ेह अल्फाज के अंदर, रिटर्न में, रिटर्न प्रूफ मौजूद है। और डेट भी वही होती है जिस टाइम लिखा जाए। ठीक है, तो 9 जनवरी 2022 को कर दी हेल्प अल्लाह ने अपने फजल से, अपनी रहमत से मरी वालों के लिए। और उससे पहले भी जो तूफ़ान चलाने वाला था, डेफिनेटली अल्लाह के सिवा कौन है? बारिश, बादल, आसमान, बिजलियाँ, समंदर, रेगिस्तान, दरिया और बड़े बड़े लश्कर सब उसी के कब्ज़े में। वो जो चाहता है वो करता है, उसे कोई रोक नहीं सकता। वो अपनी मर्ज़ी का मालिक है। वो अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, आलिमुल गैबि वश्शहादा। सवाल ये है, कहाँ थे लश्कर बातिल खुदा? कहाँ थे लश्कर बातिल माबूद? हैं? कल 9 जनवरी 2022 को रोका क्यों नहीं उन्होंने अल्लाह को? हैं? और जब आंधी तूफान चल रहा था, बर्फबारी बरस रही थी और लोग तड़प रहे थे, तो बाकी अक्सरियत पाकिस्तान की, अब वही बहुत सारे जो धंधे चला रहे हैं रूहानियत के नाम पर, वही जो कैश कर रहे हैं अल्लाह के नाम को और बेवकूफ़ बना रहे हैं आवाम को, वही धंधे चलाने वाले, रूहानियत के नाम वाले, शौबदेबाजियाँ दिखाने वाले, बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी करने वाले, बड़े बड़े बैंक बैलेंस बनाने वाले, कहाँ थे वो? मदद करने क्यों नहीं पहुँचे? वो अपनी रूहानी ताकतों से करते मदद उन लोगों की, दुआ ही करते, कुछ तो करते। बहरहाल लेजेंड ने तो किया अल्लाह के फजल से जो किया, और ये अल्लाह ही का फजल था कि फिर उसी के फजल से लेजेंड आया मैदान में, और अल्लाह ने फिर दिखाया। तो 9 जनवरी 2022 के दिन को उसने निशानी बना दिया फिर से। लेकिन सवाल ये होता है कि साइंस वाले किधर थे? अब इस पर आ जाओ। बातिल खुदा वाले तो बिल्कुल ही नाकाम, क्योंकि बातिल खुदाओं का कोई वजूद ही नहीं, मासूनी खुदा अल्लाह के मुकाबले पर। और शोबदेबाज और रूहानियत के नाम पे इस फील्ड को, रूहानी फील्ड को, इस्लाम, दीन इस्लाम की रूहानी ताकतों, रूहानी फील्ड को और खुसूसी तौर पर दुआ करने को उल्टे सीधे काम करके बदनाम करने वाले, और फिर ये साइंस वाले
جو کہتے ہیں خصوصی طور پہ وہ سائنس والے جو کہتے ہیں کہ مسلمان سائنس میں پیچھے ہیں، تو میرا سوال یہ ہے اگر مسلمان سائنس میں پیچھے ہیں تو سائنسدان کہاں مر گئے تھے جب مری کے اندر طوفان چل رہا تھا؟ روک لیتے نا، کیوں نہیں روک سکے طوفان کو؟ بدل دیتے نا موسم کو اس وقت جب لوگ مر رہے تھے. یہ تو لیجنڈ کو خیال آیا اللہ کے فضل سے. توجہ تو 8 جولائی 2022 کے دن بھی آ رہی تھی ہلکی ہلکی، لیکن میری توجہ کسی اور کاموں پہ تھی. مجھے اس کا زیادہ پتہ نہیں تھا کہ اس ایونٹ کے اندر ایسا کیا ہو رہا ہے. بس یہ پتہ تھا ہاں جی مری میں کوئی برف باری ہو رہی ہے، اس سے زیادہ نہیں. اور بھی بہت سے کاموں میں مصروفیت تھی. خیال تو پہنچ رہا تھا کچھ نہ کچھ توجہ کے لیے، لیکن تھوڑا سا لیٹ ہو گیا. اور جو بھی کچھ ہوتا اللہ کے حکم سے ہی ہوتا ہے، اللہ کے فضل سے ہوتا ہے. بس جو ٹائم تھا وہ ہو گیا. تو 9 جنوری 2022 کے دن پھر خیال آیا، پھر پریشر پڑا. تو مجھے سوچنا پڑا کہ چکر کیا چل رہا ہے، کیا ہوا ہے اچانک اتنا مری کی طرف کیوں دھیان کروایا جا رہا ہے. تو وہاں جب دیکھا تو سچویشن نظر آئی عجیب و غریب. 50 ہزار ایک کمرے کا، کئی ہزار واش روم کے لیے. لوگ مر رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، سسک رہے ہیں، پانی نہیں، بچے مر رہے ہیں، عورتیں، خواتین، بوڑھے، پتہ نہیں کون کون کس حالت میں مر رہا ہے، جم کے مر گیا. کچھ بھی ہے انسانیت بچی ہے کیا؟ انسانیت ہم لوگوں میں کوئی بچی ہے؟ ہم سے مراد پاکستان والی سائڈ کے مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں. ہاں بچی ہے، بہت سے اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن ہماری والی سائڈ کے اندر اکثریت کا جو حال ہے وہ مری کے اندر جو ہے اس کو دیکھ کر میں یہ کہتا ہوں کہ میں کس منہ سے بولوں آپ کو کہ دین اسلام کے اندر آؤ. ہاں میرے پاس ایک منہ ضرور ہے کہنے کا اس کا، اور مجھے پورا حق ہے اس کا. وہ یہ کہ مسلمانوں کی طرف سے آپ کو جب اس طرح کے کرتوت نظر آتے ہیں، یہی جو کچھ ہوا کہ لوگ مر رہے ہیں تو 50 ہزار روپے مانگے آ رہے ہیں، چاہے وہ مر جائیں، انسانیت تو نظر نہیں آتی، جانور پن زیادہ نظر آئے گا، حیوانیت نظر آئے گی. تو اس سے آپ کبھی یہ نہ سمجھو کہ یہ مسلمانوں کا کریکٹر ہے، یہ دین اسلام کی تعلیمات ہے. نہیں، یہ دین اسلام کی تعلیمات نہ تو یہ ہیں، اور نہ ہی مسلمان کا کریکٹر ایسا ہوتا ہے جیسا کہ انہوں نے ریپرزینٹ کیا ہے وہاں پہ ان لوگوں نے جو بزنس کے نام پہ کھڑے رہے اور اگلے مر گئے. یہ مسلمانوں کا یہ بیہیویئر نہیں ہوتا، یہ منافقوں کا بیہیویئر ہو سکتا ہے. مسلمان کچھ اور چیز ہوتی ہے. تو بہرحال آپ کو صرف اتنا میں بتا دیتا ہوں، رزلٹ آپ کے سامنے ہے، آ چکا ہے ایک اللہ کے فضل سے. بہت لوگوں کو ریسکیو کر لیا گیا وہاں پر. آپریشن بھی اللہ کے فضل سے 90% اور اس سے زائد کامیاب ہو چکا ہے. اب تک تو پتہ نہیں کیا کیا تبدیلیاں آ گئی ہوں گی. تو جو ہیلپ ہو سکتی تھی اللہ کے فضل سے لیجنڈ نے کر دی، اللہ ہی کی مدد سے کی، کیونکہ اصل تو سارا کام اللہ نے کیا. لیجنڈ کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے بغیر. تو کیا تو سب کچھ اللہ نے، تدبیریں تو سب اس کی ہیں، طاقتیں تو سب اس کی ہیں، کرتا تو سب وہ ہے، اسی نے کیا. لیجنڈ تو صرف ایک ڈھکوسلا ہے بس سامنے. ہاں جی لیجنڈ نے کلیم کیا، دعا کی. ارے بھائی اگر اللہ نہ کرنا چاہتا تو لیجنڈ کیا کر لیتا؟ کچھ بھی نہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اصل طاقتوں کا مالک، کائنات کا خالق، سلطنت کا چلانے والا اللہ ہے. اس کائنات کا خدا اللہ ہے، اس کائنات کو چلانے والا اللہ ہے. موسم خود بخود نہیں چلتے، موسموں کو کوئی کنٹرول کر رہا ہے، نیچر کو کوئی کنٹرول کر رہا ہے، برف باری کو کوئی کنٹرول کر رہا ہے، سورج کی دھوپ کو، شعاؤں کو، موومنٹ کو کوئی کنٹرول کر رہا ہے. یہ ہے بتانا مقصد. سائنس کیا چیز ہے، سائنس کی اوقات کیا ہے، سائنس کیا ہے. اس کائنات کے اندر موجود چیزوں کی اسٹڈی کر رہے ہیں نا بیٹھ کے. چند بالشتیے جو پھر تانا مارتے ہیں کہ مسلمانوں نے کیا ترقی کر لی سائنس میں. لو جو موسم کے ساتھ ہوا وہ بڑے بڑے سائنٹسٹ کر نہیں سکے اور لوگ مر گئے. ریکارڈ پہ آ گیا نا. مری کے اندر ایونٹ ہوا تو چلو پاکستان کے اندر ہو تو پاکستان کے سائنٹسٹ تو گئے نا، ان کی تو انٹری فیل میں گئی. اور پاکستان کے اور بھی بہت سارے ایسے لوگ جو سائنٹیفک مشینیں اور پتہ نہیں کیا کچھ تھا وہ تو ناکام ہوئے نا وہاں پر. ایونٹ تو ہو گیا اور لیجنڈ اللہ کے فضل سے آیا تو ایونٹ کے اندر پھر کامیابی ہوئی. الحمدللہ رب العالمین. سب تعریف ہے اللہ کے لیے، اللہ واحد القہار. تو اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں ہے. اس لیے آپ دین اسلام میں آ جائیں تاکہ آپ موت کے بعد مرنے کے بعد اگر کبھی آپ کا انتقال ہو جائے تو ہمیشہ کے لیے جہنم میں جانے سے بچ سکیں. ویسے تو نیچر کے ذریعے اللہ نے بڑے میریکل دکھا دیے، نیچر کی مخلوقات سے اپنے نام لکھ کے دکھا دیے، منہ سے ان کے بلوا کے دکھا دیے. جائیں rightfulreligion.com پہ اور دیکھیں. تب بھی سمجھنا ہے تو پھر